नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुन निसा आयत नंबर 27। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वल्लाहु युरीदु अन यतूबा अलैकुम, और अल्लाह ताला चाहता है कि वो मेहरबान हो तुम पर, तुम्हारी तौबा कबूल फरमाए, तुम पर अपनी रहमत करे। व युरीदुल्लज़ीना यत्तबिऊनश्शहवाति, और वो लोग जो पैरवी करते हैं ख्वाहिशात की, जो ख्वाहिशात के पीछे चलते हैं, जो सिर्फ़ अपनी ख्वाहिशात पूरी करना चाहते हैं, ऐसे लोग अल्लाह के अहकामात की पैरवी नहीं चाहते। अन तमीलु मैलन अज़ीमा, कि तुम झुक जाओ, बहुत बड़ा झुक जाना। झुकना क्या होता है? एतदाल को खो देना, बैलेंस ना रखना। किसी भी चीज़ में बैलेंस कब होता है? जब एतदाल होता है। एतदाल कब होता है? जब दोनों पहलू बराबर होते हैं। अगर एक तरफ एक पलड़ा झुक जाए तो इंसान एतदाल से निकल जाता है, और तराजू का एक पलड़ा झुक जाए तो दूसरा ऊपर उठ जाता है, और ये इंसाफ के ख़िलाफ़ होता है। बात तो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितने भी अहकामात इंसानों के लिए भेजे, उनके अंदर एक अदल है, इतदाल है। सबको सामने रख कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया है कि जब अल्लाह ताला किसी के लिए फ़ैसला फरमाता है, या फिर किसी पर कोई पाबंदी आयद करता है, या किसी को कुछ करने के लिए कहता है, मसलन माँ बाप के कुछ फ़राइज़ बताए, औलाद के कुछ फ़राइज़ बताए, शोहर के कुछ फ़राइज़ बताए, बीवी के कुछ फ़राइज़ बताए, बच्चों को कुछ तलकीन की गई, वो सिर्फ़ ये नहीं कि एक शख्स को निशाना बना लिया गया और सारी ज़िम्मेदारियाँ उस पर डाल दी गईं, बल्कि क्या किया गया, हर एक के ऊपर ज़िम्मेदारियाँ भी रखी गईं और हर एक को हकूक़ भी दिए गए। इसी तरह माशरे के अंदर तवाज़न कायम किया गया, बैलेंस रखा गया, किसी के साथ ज़्यादती नहीं की गई, और सब चीज़ें जो हैं वो सामने रख कर माजी मुस्तकबिल हाल, बंदों की जिस्मानी ज़रूरियात, नफसानी ज़रूरियात और ज़हनी ज़रूरियात, सारी चीज़ों को सामने रखते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहकामात वाज़िया किए हैं। लेकिन कुछ लोग इन सारी चीज़ों को एक तरफ रख कर क्या चाहते हैं? अपने नफ्स की पैरवी, वो अपने नफ्स की पैरवी करना चाहते हैं। बस वो चाहते हैं जो उनको सूट करे, वो चाहते हैं जो उनको अच्छा लगे। क्या ऐसा नहीं होता? जब भी कोई दीन की बात होती है, तो दुनिया में आम हकूक़ की बात होती है, तो ज़्यादातर उन अहादीस को पसंद करते हैं जो हमारे फेवर में जाती हो, और हम हर जगह उनको कोट करते रहते हैं कि देखिए क्या लिखा हुआ है। इसमें हमारा हक होता है, लेकिन दूसरे का हक क्या है वो हम भूल जाते हैं, क्योंकि इंसान बुनियादी तौर पर कमज़ोर है, और इस कमज़ोरी की वजह से उसका दिल भी छोटा है और दिल में तंगी भी है, लिहाजा वो दूसरों को हक नहीं देना चाहता। जो अपने लिए पसंद करता है वो दूसरों को देना नहीं चाहता। हालांकि मोमिन होने का मियार क्या है? जो वो अपने लिए पसंद करे वो दूसरों के लिए भी पसंद करे, और तुम मोमिन नहीं हो सकते जब तक मोमिन के लिए वो पसंद ना करे जो अपने लिए करते हो। लेकिन कितने ऐसे लोग हैं जो ऐसा करते हैं, लेकिन कितने ऐसे लोग होंगे जो ऐसा ही करें? बेसिक मियार पर उतरें, बिल्कुल बुनियादी सी चीज़ है। तो अल्लाह ताला आइंदा भी कुछ अहकामात देने वाले हैं जो इंसानी ज़िंदगी के मुतल्लिक़ हैं,
معاشرتی زندگی کے متعلق ہیں، تو ان کو پڑھتے وقت ہم سب کو اپنا دماغ اور دل کھلا رکھنا چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے کہ اس رب نے احکامات دیے ہیں جس کا علم اور حکمت سب چیز پر چھائی ہوئی ہے، اور وہ ہمارے حق میں بہت مہربان ہے، اور وہ جو عدل و انصاف کرنے والا ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ کا حکم چھوڑ کر لوگوں کی باتوں پر نہیں جانا چاہیے، کیونکہ لوگ عدل نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ وہ صرف اپنی خواہشات کی تکمیل چاہتے ہیں، صرف اپنے مطلب کی باتیں چاہتے ہیں۔ وہ کیا چاہتے ہیں؟ کہ تم بھی حق سے دور چلے جاؤ، حق سے منحرف ہو جاؤ، ان تمیلوا میلا عظیما، حق کو چھوڑ کر باطل کی طرف بھٹک کر بہت دور نکل جاؤ۔ مثلاً جو لوگ خواہشات کی پیروی کرنا چاہتے ہیں وہ نکاح کو کیا قرار دیتے ہیں؟ پابندی۔ کیا ضرورت ہے؟ اگر سب نکاح کے بغیر کام ہو سکتے ہیں تو پھر نکاح کر کے پابندیوں میں آنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اتنا آزاد معاشرہ ہے، سب عیش و عشرت ہو سکتی ہے، تو پھر تم نکاح کی پابندی کیوں پکڑتے ہو؟ اور حق مہر بھی دو، اور پھر اس عورت کے حقوق بھی دو، اس کی ذمہ داریاں بھی لو، یہ سب بوجھ ہے۔ تو وہ کون سا طریقہ اختیار کریں گے جو قرآن نے بتایا؟ نہیں۔ تو خواہشات نفس کی پیروی کرتے ہیں یہ لوگ، جو ایسا سوچتے ہیں کہ نکاح پابندی ہے، نکاح نہیں کرنا چاہیے، شادی نہیں کرنی چاہیے، تو وہ کیا ہے؟ اپنی خواہشات نفس کی پیروی کرتے ہیں۔ اسی طرح بعض اوقات کیا نعرے لگاتے ہیں کہ مرد اور عورت برابر ہے، ہر چیز میں انسان ہونے کے ناطے برابر ہے، لیکن ہر چیز میں برابر نہیں ہے۔ کیا مرد اور عورت جسمانی لحاظ سے برابر ہیں؟ دونوں کی عقل ایک طرح کی کام کرتی ہے؟ دونوں کے جذبات ایک طرح کے ہیں؟ نہیں، دو مختلف چیزیں ہیں۔ عورت بچے بھی جنے، تکلیفیں بھی برداشت کرے، اس کا موڈ آف ہو، تھکاوٹ کا مظاہرہ بھی نہ کرے، وہ گھر کو بھی لک آفٹر کرے اور باہر بھی کھلے کام کرے، ان کے نزدیک یہ عدل ہے، یہ برابری ہے۔ حالانکہ اسلام نے کیا کیا ہے؟ کیا کہا ہے اسلام نے؟ مرد کا ایک رول رکھا اور عورت کا ایک رول رکھا ہے۔ عورت کو مرد بننے کے لیے نہیں کہا۔ جو لوگ اپنی خواہشات کی تکمیل چاہتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ جہاں کہیں بھی ہو وہاں عورت بھی ہو اور دل بہلتا بھی رہے، اور گھر کی ساری ذمہ داریاں مردوں پر نہ آئیں، آدھے بوجھ عورتوں پہ ڈال دیں، وہ کمائیاں بھی کریں تاکہ ہمارے بوجھ کم ہوں۔ یہ انصاف اور عدل نہیں ہے، خواہشات کی پیروی ہے، یہ زیادتی ہے۔ پھر اسی طرح پردے کا مذاق اڑاتے ہیں، یہ کیا عورت کو قید کر رکھا ہے، اس کی بیوٹی چھپا کر رکھی ہے۔ بیوٹی تو دکھانے کے لیے ہوتی ہے، عورت مردوں کے دل بہلانے کے لیے تھوڑی آئی ہے کہ وہ اپنے جسم کو نمایاں کر کے مردوں کو خوش کر دے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے تم پر سارے احکامات واضح کر دیے ہیں، اور اللہ نے یہ پابندیاں اس لیے بتائی ہیں کہ وہ تمہارے اوپر مہربان ہے، اس کو سب پتہ ہے، اندر باہر کا اس کو علم ہے۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ مثلاً اگر کسی شخص کی دو بیوی ہیں، ایک کی طرف پوری طرح وہ مائل ہو اور دوسری کی طرف توجہ ہی نہ کرے، تو قرآن پاک میں آتا ہے فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ، بالکل ایک کی طرف نہ جھک جاؤ اور دوسری کو بالکل لٹکتا ہوا چھوڑ دو۔ یہ لٹکنا بالکل ایسے ہے جیسے ترازو کی مثال ہے۔ تو شہوات یا خواہشات یا ڈیزائر کی بنا پر پھسلنا جو ہے عظیماً ہے، عظیماً ہوتا ہے، کیونکہ اس میں انسان کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہوتا۔ گاڑی جیسے پھسلتی ہے نا تو کیا ہوتا ہے؟ جب سلپ ہوتی ہے یا ہونے لگتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ یا انسان خود ہی سلپ ہونے لگتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اسے پتہ ہوتا ہے کہ میں نے صرف اتنا سلپ ہونا ہے، تو پھر لڑکتا ہے تو لڑکتے ہی چلا جاتا ہے، کسی حد پر نہیں رکتا۔ یہ انسان کی کمزوری ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں؟ انسان بیلنس رکھے، اس لیے کچھ پابندیاں عائد کی ہیں، کچھ مردوں پر عائد کی اور کچھ عورتوں پر عائد کی، تاکہ وہ اس کو ادا کرتے رہیں، اللہ کا حکم مانتے رہیں۔ اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا
کہ جو اسلام ہے وہ آسانیاں لے کر آیا، تم پر اللہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پسند کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔